آستین کدوم هست حرف میتونه بردن گربان چا کرو ایک واری کربلا لفاظ مکر کیا کو اکبر دا بابا تیری بہنی دے وڈے ارمان پہلا جملہ ہی میرا ہے ان للہ شاباش کیا بات ہے اے وہ ان الہ راجعون محرم مکیا نے محرم ہون شروع ہو گیا اللہ جانے اس پہاڑ تھی علی اکبر دے بابے کتنی ناشن چاہیے شبید برآمد دیا دیتی تھوڑے چڑھا دیا سائز چار سال سونی میٹیاں دیتی ماں حسین کی اجر دے کہ نار دا نبی تھوڑے چڑھا دی ارمان اسے گل کا ہے جا کو محمد بہت چاہ کے نسیں دے رہے ہیں حسین میری جد تے جان دے مسلمان کربلا اتنا مارے اکبر دے بابا اور میں پوری ذمہ داری نال پیارا چاچا جی کافر نہ عیسائی نہ مارے ہی مسلمان آج بھی رون پھٹکے نے اہل سنت بھائی نے ساڑھے سال شامل سارے راہ سب لگی ہوئی ہے آپ جا کے کھلو کھلو کے مسلمان رو رو کے پاڑی پی پی آتے تو سب پیو نواز ہے رسول تو بند بیٹھے ہو گیا اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ اٹھی با برکا ہوں میں ویکھی
জোরনাল মেরে তেরা ছোটা পুত্র নীল সৈয়দা জোড়ি ছাড় পাই মেরে নাল মুরকে পুত্র দিয়ে লাশা খেল তবকর দেখিয়ে রীর ধীর নিয়ে বিরাট পাশে চলি আগে লাশা চা میں
سید آدم علی چھیاں نے گھنٹے دی دسیاں پھیڑی ہائے میری چھیاں مہینے دی تھکیاں یا پھیڑی لری دسنا ساری بیبیاں دی سین کول آئی بلا لال دا مہمان بلا جواب دے آخر علی دی پتا دا دی آئی ستویں کنا دے نو آخریے اکر مار کے لکھریے میں ڈالا دے گا او مہمان پھرا خیمے رنگ آگی شفر ستویں او دے آزا خام لگئی پریشانی وچے باب خون کر سید یہ تیرے نال ایک بدیا نچ ٹوٹ گئے نی کدے آتن میں ذرا تحت لہنا میں کتنے تھوڑا سین کر بلا دے ٹبے تھے
امام دی اگے بھین پانی تے ہی بھی کوئی بھین تو ہی تسلی میری اتھیاں بھی تسلی براد پاسے دے کے ادی مجبور سب دی تو اندر آ میں اکھا دی بارش واسہ سا حسین میں جانیا تیرے بار میں رون کہیں نہیں دے وڑا حسین میں اتنا روسا تیرے زخم جنی ویسے میرے رون دی اسرت پوری اور ویسے سید یا جی بھین دو جی مجبوری تے میں لکائی کھڑا بی بی آدی تو دسائندہ وائی میں علی دی دیا میں علاج کیسا امام دی آدی بھین دو جی مجبوری جدہ دا میرا غالی گھوڑے تو نتھا میرے بے حیاء دشمنہ دے چھاکے رہ گئے جڑے عباس دے جی دے چھڑا دے دینا خیمے دے کول آ کنار دے کول آ کے اچھی آواز نال بدماش آ جس حسین ہن بھیڑی دے ہو دے کیوں کہندا ہے میں سچے ہو رہا ہوں اسا پردے دا حیا کوئی نہ کرے سو بھیڑ میرا دشمن کمینہ ہے اگر میرے دین میں کوئی اندر نہ کھایا میں کو اکبر دی موت بھر رہی سی بیبی آدی اکبر دا بابا کون جائے میں تو پانی پیندا پیا جدی شہادت تے پڑھدا اللہ جانے کتنے دی دسا میرے سائیں جی آواز ہے حسین تو سر تورے ویندے ہو میں کو اسی ویندے ہو تہاڈے بعد میں کین ہوناں ایکو منٹ لا اگر اتنا مجبور ہے ایک قدم اندر رکھو ایک بار باروں کو دشمن دیکھے اندروں میں تمہاری زیارت کروں گا ساڑیاں پار تھا کہ کو دیتی ہوئی امام دیا آگے بہن میرے چوکے بچ گئے تھے جنہ دیا پار پرے ہوئی براد پاس لے کے آدھی بہن دی دعا آئی قیامت تائی کوئی ملک نہ ہو سی جی تو تیری نسل نظر سی تیرے شرابی ہو سن نقوی ہو سن تقوی ہو سن موسوی ہو سن قادمی ہو سن بخاری ہو سن براد پاس لے کے آدھی کچھ نہیں بھی بچے ہیں تو بھین دا کچھ نہیں بھی دیا سینہ دیا جدہ دی جوڑی ٹوڑی میں نے ماں سبنا نہ کوئی دے ہنندڑا سید یار یہ بھین وڈی مجبوری میں چھپائی کر لمبی مجلس نہیں میں داد یار میں پڑھ سا شبیب مولا دے کیڑے ویلے تے یار وڈی مجبوری لکائی کر بی بی علی دا ساتھ میں نے میرے بچہ آ گئی تو تو سب ایک سو زیارت کرے سو سارے سید دادا جڑے میدان چلتے رہن چھک چھک سٹے سٹے اے خیمے دے قریب آیا زجر ملون ترائے پھلا تیر مارے جیڑا میری پہشانی چلتا ہے میری پہشانی پھٹ گئی ہے سید ادھا وڈیاں سہل ہے سو میری سکینہ مر ویسی ہوں جیڑا اولاد ادھا بیٹھو جنہاں یہ چار سال دیاں دیاں امتحان نہیں یہ پھپی دے کور کھڑی آئی نا چار سال دی بتو دامن چھت پا کیا دیا تو نسل میں آپ سلے دیا چار سال دی دہرہ دے ہتھ بتائیں اکر مار کے لیے اکبر دا بابا زہرا دا بچڑا اسن زمین میرے اندر کیوں کریں گے نبیاں کو سبیا زخمی ماں کو سبیا اسن برا کو سبیا باب علی المرتضی کو سبیا نان کو سبیا سارے آمن تا دیکھیں تے اکبر دی بچی چکی ہے میں تیرا تیر چکیں گے شاہ جس ویلے اکبر کے بابے سمجھے جو میرے چار سال دے بھی حسین
شاباش اس ویلے حسین اندر داخل ہوئے وڈیاں تو پہلے چھوٹے چھوٹے بچے میرے امام نے چوگردوں ہلکا پائی کھڑ تم بندہ پکھڑ اپنی دھی دور کھڑو کے رو دکھڑ مسلم سے دھی روایت کر دیئے ایک اور کے یہ سکینہ تیرا بابا جو دا دے دا بابا سارے بچے تیرا بابا مل دے پہ تو پی ان کو نے مل دی میں شہر زور ہو کیا دیئے بہن اس واسطے نہ پہ مل دی جیرے بچے میرے بابے مل دے پہن انہوں نے بابے مارے گئے توڑے جو اللہ نے لے میں مارنے جیتے تو کھڑا اور اٹھے آئے جتے میرا چوتھا امام مستر بیماری تے ستو ہے حکر ماری نے پیاری امام وارث دا کیڑا حال ہے اوانے چاچا جیڑے ویلے دا میدان چمل ہے میں کو آخس بستر بنا دے میں بستر بنا لیتا بستر تو نہیں سوتا زمین تے جھڑ پڑ کہہ ویلے شام دا نام چاہیے آئے بھولی شام بات اکھی بن چکر ہے سید یوانی سجن جو بلدے رہے کوئی میرے پوتر کو مل کے گیا ہے جب کوئی نہ بی بی آتی میں آپ گواہ پہلے پہلے اکبر پھر آیا شاہ جڑے جوان بیٹھے ہو پیرا دیا تلیاں چون کے ٹر گیا اور نکی اولاد آ لوں بی بی آتی بات اون و محمد آئے ایک پھر آ سجی آپ چمبی ہے میں کبھی چمبی وقت میرے چاچے آتے رہے کوئی ہاتھ چمدا کوئی منہ چمدا کوئی سینہ چمدا بی بی آدھی ہے کبھا تے رہنے ہیں تو مندر نہ بھر سکنی آخر تے میرا چاچا پاس آیا ہے نہ میرے تے وارث بھی حد چمیس نہ مو چمیس نہ سینہ چمیس کرمت بجر کے کڑ چمدا تو رو رو کیا دے نازک میں دہا دے پورو بکا کر کہا دیا دے مرسلی نام نامین والا شاباس دیا لیدی توری ابو کا مندور کریں شبیب ہے سامنے لے گئے میں اشارہ کرے سا کوئی بندہ کھڑا نہ ہوئے حسین دا واسطہ اے او شبیب آنی ہے جیڑی پاسا بھی لے دی گوڈی بھی لے دی ہے بی بی آدھی چاہتا تو سب پیزا لے دیو ساڑی اپا آتا کہ گوڑی تھی میں نے مرے امام نمید بیٹھے سجاد سارا نالا گیا دے کی کھول پول حل دم ایوان بنا دیا کھولیے دیتے دے پیون داری دے خون پے اگر را گیا دل را کے دیما کھڑی کھوئے تروار گھنا کھن گیا ودہ چاچا باس کھن گیا مدہ اکبر بھی سیدہ بکے کن ساد سارے مار گئنی ایک تو بات گیا ہے ایک میں بات گیا ہے اور آخری صفائی دفنا کے ورایا امام رو دے بیٹھے رو رو کیا دے بیٹھے بنیاد مدی اوہ زندگانی دی تسکین حسین سوسر دہا تک وال وال پارتا ہے کچھ ہاں وہ دے دا ان اجر گئی سیدہ دار کی خاص خیال اور رکی یاد آمدہ ایک کھا گئی موت سبھی سامنے میں آزا کی تھے گوڑی لینی اسے جا سکے نا دیکھے میرے حال داتا صاحب اگر کوئی چار سال دی بچی ہے ایک بار اس مراد نہ پاؤ اے مومن ویکھیں جو حسین دی گھوڑے نال کتنا پیار کرے دنیا دی اللہ گیا میری سین لاغ چھات پر وہ بھی ہے دیکھ گھوڑا یاد ایسی ہے میری ماز آلات انجھے من ویک حسین جو راستے میں ہاتھ بکی کرا من ویک
میں مسائل کا پڑتا ہوں بیبی یہ بھولا میری مال ہرا تن جیلی جو کھوایا بیبی یہ چلایا میں لہاو بنا دے کوئی تر لگا ہے توڑ نہیں سکیا سید یہ ہے جو تم کا جو نہیں عوامن یک بات بابا اے پیاری میرے پیر آنے پاسے ریکھ غریب نتا ہے جا ساب بھی ہے تیری سوم نہ بھی بیٹھی ہے آنی بیٹھی ہے بھیرا میرے بابا نو میں بیان چھوٹی چھوٹی بچی ہے کنی سدی میری بار لپی کھڑی ہے میرا بیٹا ایک بار اس کو پوچھتے صحیح لایا کیوں ہے جنگ وہ لڑتا غریب اللہ دے میرا بہر ایمان زیارت نیت فرمانا ہے میرا سلام ہے اس نبی امداد تے جڑا پھج دے ہو کھولے تو پریشانی دے بھر چھڑ گئے چھڑا چھڑیا نہیں بساوا چاہنا جدا پاس گیا